گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ دنیا کی تاریخ گواہ ہے کہ کوئی بھی غاصب، ظالم اور جابر حکمران آزادی کی ہماگیر تحریکہ نہ دبا نہیں سکے۔ بھارتی غاصب حکمرانہ نامی تاریخ تو سبق سیکھنا چاہیے کہ وہ بھی کشمیر کے اندر چلن والی مقدس اور ہماگیر تحریک نہ روب دونس دوبارا اور ظلم نال کسی بھی صورت میں دبا نہیں سکتے۔ بھارتی غاصب حکومت نے جڑو کشمیر میں آزادی کی تحریک نہ دبان واسطے ظلم جبر، قہر سامانی، جعلی جڑپاں، قید و بند کی صوبتاں، مکانہ کی پان توڑ، زمیاں ور قبضوں، کالا قوانین کو نفاذ، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرن کو ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع کی ہوا ہے۔ اس نال وے اپنا دل نہ تے چوٹی تسلی دے سکیں، لیکن حریت پسند کشمیری عوام کا جذبات و احساسات نہ ختم نہیں کر سکتا، کیونکہ انسانہ کا جسم نہ بیڑی لوائی جا سکے، اونا نہ لہو لہاں کیو جا سکے، زخمی اور قتل کیو جا سکے، لیکن اونا کا ذہن و ضمیر ور پیرا نہیں بٹھایا جا سکتا۔ گزشتہ 33 سالوں کی تاریخ گواہ ہے کہ بھارتی حکمرانہ نے وہ کیڑو چانکیائی اور فرہونی حربو تے ہتھ کنڈو ہے جڑو بے سر و سامان کشمیری عوام پر نہیں آزمایو، لیکن کیا اس ظلم کا نتیجہ ماں تحریک آزادی کشمیر دبی ہے؟ ہرگز نہیں، بلکہ اس کے برعکس آزادی پسند کشمیری عوام کا دل میں موجود بھارتی نفرت ماں اور زیادہ باد ہوئے ہے۔ اس تو معلوم ہوئے کہ طاقت کا وحشانہ استعمال نال آزادی پسندہ کا حوصلہ پست نہیں ہوا بلکہ بلند ہوا ہے۔ انہاں کی اپنا کاز، اپنا نسب العین کے نال محبت پروان چڑھی ہے، انہاں کے اندر ایک نو جوش، جذبوں اور ولولو پیدا ہوئے ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انسانی حقوق کا عالمی ادارہ، انصاف پسند دنیا، بھارتی اہل دانش لوگ بھارت نے یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ وہ اپنی انتہا پسندانہ سوچ نہ ترک کر کے حقائق کو ادراک کرتا ہوں کشمیری عوام نہ انہوں کو پیدائشی تو بنیادی حق خود ارادیت فراہم کرے۔